السلام عليكم فيورس، ویلکم ٹو مائی چینل. ہم بے بیوٹی فیشن کہتے ہیں آپ لوگ. آئی ہوپ فیورس ٹھیک ہوں گے. یقیناً ہمارے ویڈیوز انجوائے کر رہے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے بہت ہی زبردست ریبن ورک جو کہ نیک لائن پہ کیا گیا ہے, جس سے نیک ڈیزائنس بنائے گئے ہیں. بہت ہی خوبصورتی سے اس ورک کو کیا گیا ہے, بہت ہی پیارے سے کلرس کو یوز کیا گیا ہے. آپ دیکھیں گے تو آپ کو یقیناً بہت پسند آئیں گے, اور آپ کا دل کرے گا کہ آپ اس طرح کی امبرائڈری کریں. بہت ہی پیارے پیارے سے کلرز کو یوز کر کر بہت ہی خوبصورت سی اس کی ڈیزائننگ کی جاتی ہے. سو ویئرز, ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھا کریں. بہت ہی اچھے اچھے سے آئیڈیاز اس میں ہوتے ہیں آپ کے بہت کام آنے کے لیے. تو آپ جب لاسٹ تک ویڈیو دیکھیں گے تبھی آپ جان سکیں گے کہ ویڈیو میں کیا کیا دکھایا گیا ہے, کس طرح سے ڈیزائننگ کی گئی ہے, کس طرح سے ڈیزائنس کو دکھایا گیا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کس قدر خوبصورتی سے یہ نیک کا بارڈر تیار کیا گیا ہے, جو کہ آپ اٹیچ کر سکتے ہیں اپنی ڈریس پہ. بہت ہی خوبصورت کلرز کو یوز کر کر بہت ہی پیارے پیارے سے فلاورز کو ریڈی کیا گیا ہے. آئی ہوپ ویورس آپ کو میری ویڈیو بہت پسند آئے گی, اور آپ مزید ویڈیوز, مزید امبرائڈری, مزید ڈریسز ڈیزائنس دیکھ سکتے ہیں میری چینل پہ. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ میرے چینل کا وزٹ کریں. وزٹ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے چینل کو سبسکرائب کریں اور پھر بیل آئیکن پریس کریں. جب چینل کا وزٹ کریں گے تو آپ کو بہت سی ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی, لیکن اور مزید ویڈیوز کے لیے آپ کو بیل آئیکن پریس کرنا ضروری ہوگا, کیونکہ بیل آئیکن پریس کرنے سے ہی آپ کو نوٹیفیکیشن حاصل ہوں گے, اور نوٹیفیکیشن حاصل ہونے سے ہی آپ میری تمام ویڈیوز دیکھ سکیں گے جو کہ میں ریسنٹ جو اپلوڈ کرتی رہتی ہوں. سو ویورز, آنے والی بھی تمام ویڈیوز اور یہ ویڈیوز بھی آپ کو دیکھ کے بہت مزہ آئے گا. آپ بہت ساری چیزوں کو ٹرائی کر سکتے ہیں, بہت سارے کلرز کو اپنے ڈریسز میں یوز کر سکتے ہیں. بہت ہی پیاری پیاری سی کلیکشن میری ڈریسز کی اس میں ویڈیوز میں موجود ہوتی ہے. ورک دیکھیں گے آپ ڈفرینٹ اسٹائل کا, بہت ہی ڈفرینٹ ڈفرینٹ آپ کو ورک دیکھنے کو ملے گا تمام ویڈیوز میں. اس کے علاوہ ڈریسز کی ڈیزائننگ, بیبیز کے لیے بہت کچھ آپ میرے چینل پہ دیکھ سکیں گے. تو ویورس, اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگیں تو انہیں لائک کریں, اپنے فرینڈس اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ شیئر کریں, اور ہمیں کمنٹ سیکشن کے ذریعے آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگیں, آپ کیا دیکھنا چاہ رہے ہیں, آپ سیکھنا چاہتے ہیں, یہ سب آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کمنٹ سیکشن کے ذریعے. ہم آپ کی پسند کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کے لیے ویڈیوز لے کر آئیں گے. یہ ویڈیوز بھی ویورس آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہی بنائی جاتی ہیں. کوشش ہمیشہ ہی ہوتی ہے جو آپ پسند کرتے ہیں ہم وہی ویڈیوز لے کر آئیں. تو ویورس, مزید ویڈیوز آپ دیکھ سکتے ہیں میرے چینل کا وزٹ کر کے. ایسی اچھی اچھی ویڈیوز میں آپ کے لیے لے کر آتی رہوں گی. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.